عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم. اگر درس قرآن ہم نے نہ بلایا ہوتا یہ زمانہ زمانے میں دکھایا نہ ہوتا. ناظرین محترم، آج میں آپ کو قرآن مجید کے تعلق سے بتاؤں گا. وہ قرآن مجید جس کو پڑھنا ثواب، وہ قرآن مجید جس کو دیکھنا ثواب، وہ قرآن مجید جس کو چھونا ثواب، وہ قرآن مجید جس کے ہر ہر آیت پر مومن کے لیے شفا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، جو شخص یہ پسند کرتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے